अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है अजीज़ तलबा और तालिबात है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम हिज़ाउल बख़ील यानी बख़ील का जो जूता है उसकी कहानी एक पढ़ रहे हैं और अरबी ज़ुबान के मुहावरे से भी आगाह हो रहे हैं। आइए देखते हैं कि आज उस बख़ील के साथ उन जूतों के सबब क्या होता है। जी शुरू करते हैं। जी तो बख़ील ने सोचा था कि वो उन जूतों को ज़मीन के अंदर गड्ढा खोद के डाल देगा। तो फिर क्या हुआ कि सुम्मा ख़ारजा इला फ़िनाई बैतिही, सुम्मा फिर ख़ारजा वो निकला, इला तरफ फ़िनाई सहन जो था, बैतिही उसके घर का, फिर वो अपने घर के सहन की तरफ गया। व अख़ज़ मेवलहू, व अख़ज़ और उसने पकड़ा, मेवल, मेवल जो है वो कहते हैं एक तरह से कुदाल के लिए कह लें कि लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिससे ज़मीन की खुदाई की जा सकती है, जिसका सिरा जो है काफ़ी नुकीला होता है। हु यानी उसका अपना, उसने अपना अपनी जो कुदाल है उसको पकड़ा। सुम्मा अख़ज़ा फिर वो शुरू हो गया, यहफ़िरु, यहफ़िरु खोदना, हुफ़रतन अमीक़तन लिलहिदाई, हुफ़रतन अमीका, अमीका बहुत गहरा, हुफ़रा गड़ा, एक गहरा गड्ढा खोदना शुरू हो गया। किस लिए? लिलहिज़ाई जूते के लिए। लाम यहाँ पे कल हमने बात की थी, लाम हरफ़े जर है, उसकी वजह से हिदाई पे आपको जर नजर आ रही है। कानल वक्तु लैलन, काना फ़ाल नाक़िसा में से है और इसका काम ही ये है कि ये जब किसी जुमला इस्मिया पे दाखिल होता है तो इस्म जो इसका मुब्तदा होता है वो इस्म जो है उसको मरफू और खबर को रफा मंसूब कर देता है। कानल वक्तु लैलन, था वक्त, लैलन रात का, रात का वक्त था। वल जीरानु नियामन, और जीरान यानी पड़ोसी, नियामन सोए हुए थे। वशारिउ हादियन, वशारे और जो रास्ता था, हादियन बहुत पुरसकून था, हुदू वाला था। सामे अल जीरानु सौत अल हफरी, सामिया सुना, किसने सुना? अल जीरानु उसी पड़ोसी ने, सौत अल हफरी, सौत आवाज, अल हफरी उस खुदाई की, उस गड्ढे खोदने की। अब सामिया, आज हमने जुमला फेलिया की भी एक वीडियो अपलोड की है, तो सामिया सामिया जो है वो एक फेल है, फेल मादी है। तो ये जुमला फेलिया की एक मिसाल आपके सामने आ रही है। सुना फेल मादी, अलजीरान सुना किसने? फाइल कौन है? अलजीरान पड़ोसी, और सुनना क्या उसने? आवाज। तो इसलिए फाइल जो है उस पर आपको रफा नजर आ रही है और जो मफूल है उस पर आपको नसब नजर आ रही है, यहाँ पे जबर नजर आ रही है, यानी यहाँ पे जम्मा है और यहाँ पे नसब। अच्छा जी, फदन्नु तो उन्होंने क्या सोचा, यानी उन पड़ोसियों ने क्या सोचा, अन्ना लिसन युरीदु अन यक्तहिमा बैतहुम, तो उन्होंने ये गुमान किया कि अन्ना लिसन के बेशक एक चोर जो है, युरीदु वो चाहता है, वो चाह रहा है, अन के यक्तहिमा के वो दाखिल हो जाए, यानी जिसे कहते हैं ना नकब लगा ले, बैतहुम उनके घर में, कि वो उनके घर में दाखिल हो जाए। खरज रजुलन मिनल जीरानी, और निकला रजुलन एक आदमी, मिनल जीरानी पड़ोसियों में से, वज़हबा और वो गया, इला शुरता थी, इला तरफ अशुरता पुलिस, पुलिस की तरफ वो चला गया। वो अखबारहुम और उसको उसने खबरदार किया, उसको खबर दी, अखबारा उसने बताया, यानी उस एक शख्स ने जो पड़ोसियों में से चला गया था, हम उस शुरता को, उस पुलिस को, किसके बारे में? अन बारे में, अल्लिसी चोर, चोर के बारे में उसने उनको बताया। अच्छा जी, अब वो पड़ोसी ने बता दिया पुलिस को कि यहाँ से हमें रात इस तरह जो है वो आवाजें आई हैं कि शायद कोई चोर है जो घरों में दाखिल होना चाह रहा है। तो ज़हबल असाकिरु इला बैतिल बखील, ज़हबा गए, अल असाकिरु वो जो सिपाही थे, फौजी थे, लश्कर था, इला बैतिल बखील, बखील के घर की जानिब, वक़बज़ू अलैहि और वो पकड़ लिया उन्होंने, अलैहि उसको, उसके ऊपर उन्होंने उसके ऊपर कब्जा कर लिया, यानी उसको उन्होंने कैद में कर लिया, उसको पकड़ लिया। शरहल बखील लिल काजी, तो
وضاحت کی البخیل بخیل نے للقاضی قاضی کے لیے یعنی اس جج کے سامنے اس نے وضاحت کی انہو کانا یحفر قبرا لہذائہ کہ بے شک وہ جو تھا وہ یحفر کھود رہا تھا. کیا کھود رہا تھا؟ قبرن ایک قبر ایک گڑھا. کس کے لیے؟ لیے ہذا جوتے ہی اپنے کہ وہ تو اپنے جوتوں کے لیے ایک گڑھا کھود رہا تھا. لیکن القاضیہ لیکن جو قاضی یعنی جو جج تھا لم یصدق ہو اس نے اس کی بات کو سچ نہ جانا. فحکم علیہ تو اس پر حکم جاری کیا. فحکم پس حکم علیہ اس پر آرڈر جاری کیا یا اس کو حکم دیا اس پہ ایک فیصلہ سنایا. کس چیز کا فیصلہ سنایا؟ بغرامۃ للجیران وغرامۃ للحکومت. ایک اس نے کہا کہ یہ پے کرے گا کیا؟ ایک جرمانہ کس کے حوالے سے؟ اپنے پڑوسیوں کے لیے. کس نے پڑوسیوں کو پریشان کیا تو اس کا جرمانہ یہ ادا کرے گا. وغرامۃ للحکومہ اور ایک وہ جو ادا کرے گا جرمانہ کس کو؟ حکومت کو. وفی الصباح اور صبح کے وقت خرج البخیل غاضبا من دار القضاء نکلا وہ بخیل غاضباً بہت غصے کی حالت میں من دار القضاء اس دار القضاء دار را کے نیچے آپ کو زیر نظر آ رہی ہے کہ اس سے پہلے پھر حرف جر ہے. من دار القضاء وہ جو قضاء کا گھر تھا یعنی قضاء کے گھر سے کیا مراد ہے؟ عدالت. وہ جو عدالت تھی یا جو وہ آفس تھا اس کا جہاں پہ فیصلے ہوتے تھے وہاں سے وہ بہت غصے کی حالت میں نکلا. وہوا یحمل اور وہ اٹھائے ہوئے تھا. حال کیا تھا؟ اچھا اور اس نے یحمل اٹھائے ہوئے تھا حذاءہ القبیح حذا جوتا ہو اپنا القبیح بہت بدنما اسے اپنا بدنما جوتا بھی اٹھایا ہوا تھا. فکر البخیل طویلا فکر سوچا البخیل اس بخیل نے طویلا بڑی دیر فی طریقۃ للتخلص من الحذاء الملعون کس حوالے سے اس نے سوچا؟ فی طریقۃ ایک ایسا طریقہ سوچنے کے لیے ایک کوئی ایسا میتھڈ ہو کوئی وے ہو کہ تخلص کہ وہ خلاصی پالے چھٹکارا پالے من الحذاء الملعون اس ملعون لعنت شدہ جو جوتا تھا اس سے وہ چھٹکارا پالے. ثم راقب عربۃ پھر وہ سوار ہوا عربۃ ایک جسے ہم کارٹ کہتے ہیں یا ایک ایسی جگہ پہ ایک سواری پہ وہ سوار ہوا. اس وقت چونکہ ہارون رشید کے دور کا سنا رہے ہیں واقعہ تو اس دور میں چونکہ سواریاں کس طرح سے ہوتی تھی انسان کے پاس کہ وہ گھوڑے کی سواری کرتا تھا. اچھا وہ اس کارٹ پہ سوار ہوا. وذهب الى فندق بعید اور وہ گیا الى فندق ایک ایسے ہوٹل کے جانب بعید ایک دور دراز ہوٹل کی طرف عن منزلی جو اس کے گھر سے دور تھا. ودخل اور وہ داخل ہوا الى حمام الفندق حمام یعنی وہ جو واش روم تھا نہانے کا کمرہ تھا جو فندق اس ہوٹل میں وہاں پہ وہ چلا گیا. ثم رمى الحذاء في المرحاض وغادر اور اس نے کیا کیا؟ رمى الحذاء پھینک دیا اس نے جوتے کو فی المرحاض ٹوائلٹ میں وغادر اور وہاں سے چلا گیا. وفی المساء صبح کے وقت اس نے ایسا کیا. وفی المساء اور شام میں ترک العساکر باب بیت البخیل جو کھٹکھٹایا العساکر پھر فوجیوں نے بابا بیت البخیل بخیل کے گھر کے دروازے کو انہوں نے کھٹکھٹایا. وہ اخبروہ اور انہوں نے خبر دی اسے ان القاضی یستدعیہ اخبروہ ان القاضی یستدعیہ اور اس کو خبر دی کہ بے شک قاضی جو ہے جو جج ہے یستدعیہ اس کو طلب کر رہا ہے اس کو بلا رہا ہے. لِأَنَّهُمْ کیونکہ انہوں نے لی کہ انا بے شک ہم ان سب نے یعنی وہ لوگوں نے وجدو پایا ہے حذاءہ جوتا ہو اس کا الشہیر مشہور کیونکہ انہوں نے اس کے مشہور جوتے کو پایا ہے. قد سببا
جو کہ سبب بنا ہے قارصتن ایک بڑے المیے کا، ایک بڑے حادثے کا، فی حمامی احد الفنادق، فندق کی جمع فنادق، ہوٹلوں میں سے ایک ہوٹل کے حمام میں وہ ایک بڑے حادثے کا سبب بنا ہے۔ وَأَنَّ مَالِكَ الْفُندُقِ، اور فندق یعنی ہوٹل کا جو مالک ہے بے شک اس نے قد اشتقى علیہ، اس نے اس کی شکایت کی ہے۔ حکم القاضی، قاضی نے یہ حکم جاری کیا، قاضی نے، حکم القاضی علی البخیل، قاضی یعنی جج نے آرڈر کیا بخیل کے لیے کہ بدفع غرامت، کہ وہ جرمانہ ادا کرے گا، لإصلاح الاضرار، لإصلاح ٹھیک کرنے کے لیے، الاضرار جو نقصانات ہوئے ہیں ان کو درست کرنے کے لیے، وغرامت اور ایک جرمانہ وہ ادا کرے گا تعویضیت لصاحب الفندق، کہ وہ ہوٹل کا جو مالک ہے اس کو بدلے میں بھی وہ جرمانہ ادا کرے گا، وغرامت للحکومہ، اور ایک جرمانہ جو ہے وہ حکومت کو بھی اسے پے کرنا پڑے گا۔ تو اب تک جتنا مال اسباب اس نے بچایا تھا دھوکہ دہی کے ذریعے، میرا خیال ہے بہت زیادہ وہ مختلف جگہوں پہ اس کا مال جو ہے وہ لگتا چلا جا رہا ہے بطور جرمانوں کے، جو اس کے غلط کام تھے اس کا صلہ جو ہے وہ اس کے سامنے آنا شروع ہو گیا ہے۔ اگلی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ آگے ان جوتوں کے سبب اس کے ساتھ مزید کتنا کچھ برا جو ہے وہ ہوگا۔ اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔